جب تک شیرخوان حضرات اپنے ساتھ سجدے کر رہے ہیں راجہ سکلین مراد نے خصوصی فرمائش پر راجہ نثار یاور صاحب اگر میری بات سنے تاکہ دو شیر سنا جناب راجہ نثار یاور صاحب بسم اللہ جی اچھا دوستو کیونکہ راجہ بابو وحید مراد صاحب نے صاحبزادے اور انہاں نے حکم خصوصی فرمائش جناب راجہ سکلین مراد صاحب اور راجہ نوید اختر صاحب راجہ فیصل نواز صاحب اور جناب راجہ رب نواز صاحب انہاں نے حکم ایک شیر نہ ایک ہی سناسا زیادہ نہ سنانا اس وجہ تو کہ شیر خان حضرات سٹیج پر آگے اور دوستو ساز جڑنے پہ بس ساز جوڑی گی نہ تو پھر شیر سنانا سکی اور توجہ نہ سننا ہے انشاءاللہ انہاں شیر خانہ نے اندر ایک کوالٹی ہے کہ جڑا لفظ ایک استعمال ہونا عرفان مولا او انہاں نے اندر موجود ہے کوالٹی موجودہ جس انداز شیرخانی نے اندر جدت ہے بچیاں بڑیاں جوانہ نے یکساں پسندے انشاءاللہ تمہ کی محسوس کر سن اور اچھی محفل سنا سن میں بس ستار جڑا دے میں شیر سنا سن خورشید بلا صاحب نے حکم ہے جی خورشید بلا ایسے پائیے اناؤنسر ہے والی بال نے دنیا نے میں سمجھنا اناؤنسرہ نے بہت بڑا دا ہے اور نہ کی بڑھ پٹھوار آزاد کشمیر پورا پنجاب کے پی کے بہت زیادہ دوست پسند کرتے ہیں انہوں نے بھی موقتا یا اچھا جس سے اسدی نے بارے جے جاوید کیسر صاحب حکم کی تانا اس اسدی نے بارے جے دوستو اس سٹیج اپر اس بینر نے اپر ایک بڑا خوبصورت نام ہے جتنا نام سونا ہے اتنی شخصیت سونی ہے ساڑھے دیرینہ تعلقات ساڑھے پائی ساڑھے محسن روات نال تعلق ہے نانا اور ہر دل عزیز شخصیت ہے اور تقریباً کوئی محفل ایسی نہیں ہے مصر اندر بابو وحید مراد صاحب نے کہ جس نے اندر وہ موجود نہ ہوں یا اس پروگرام نے بھی تشریف نہ لے آئے ہوں خوبصورت انٹری ہونی ہے اور شیرخانہ نے بھی اسلام زائی اور بابو وحید مراد صاحب نے ترینہ تلقات اور انہوں نے بچے نال کریلو مراسہ میں انہوں نے اور محبت کرنے والی شخصیت ہے میری مراد ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم چودھری جہانگیر احمد صاحب فرام رباط میں اپنی طرف ہوں انتظامیہ کی طرف ہوں خوش آمدید آخنا جی ویلکم جی ہے کہ اس محفل کی زینت بننے پہ چودھری جہانگیر صاحب میں ملتمی صاحب کہ آپ سٹیج کی زینت بنن اور تشریف لے آنے جی دوستو بہت پیاری شخصیت ویلکم خوش آمدید جی ہے جناب محترم چودھری جہانگیر صاحب فخر رباط ویلکم خوش آمدید جی ہے جی جشن ظہور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خوبصورت محفل مسان مقام پر اور حسب روایت حسب سابق اے سرکار نے محفل سجی ہے میلاد پاک نے اور اس نے اندر بے شمار کئی محفلوں نے اندر شرکت کرنے دو بعد آج بھی اپنی دوستی نبھانے ہوئے ہیں اور سرکار نال اپنی غلامی نہ عملی اظہار کرنے ہوئے ہیں رات نے دو بجے اے دوست ساڑے اس پنڈال نے اندر تشریف لے آئے ویلکم خوش آمدید جی ہے جناب چودھری جہانگیر صاحب Thank you.
راجا نبید اختر راجا فیصل نواز اور راجا رب نواز صاحب اور کاشی بھائی جڑے اس پروگرام کی چلانے پہ لائیو انہاں سارے دوستاں نے مشترکہ فرمائش دوستو شعر صرف لفظوں نہ جوڑ تروڑ نہیں ہونا شعر نے اندر کوئی مقصد ہونا کوئی گل ہونی پانچ چیزاں رب تعالیٰ نے اپنے ہاتھ وچ رکھیاں عزت ذلت زندگی موت اور رزق کوئی کھسنا چاہے کوئی روکنا چاہے نہیں روک سکدا تو اس جڑی گفتگو میں کیتی ہے اس نے پر اے شعر ہے بے شمار لوکاں دی خام خیالی ہونی اسا اے کری کہ انسان اسا ہو کری کہ انسان بس او سوچ نہیں رہنے تے ہونا ہو یا جو رب کی منظور ہونا تو اے سکلین مراد نی فرمائش اپر شعر ہے کہ عزت ذلت خدا دے ہتھ پڑھے عزت ذلت خدا دے ہتھ پڑھے تو جان سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے عزت ذلت خدا دے ہتھ پڑھے تو جان سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے اتنا ہے کہ اسد دی آگی اندر جگر سار سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے جس دی شہرت دا شجر رب لا دتا جس دی شہرت دا شجر رب لا دتا تو کھڑ سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے جاور چوشے جنو ہے اور کیے کپڑے پھاڑ سکنا ہے کی وگاڑ سکنا ہے بہت شکریہ بڑی مہربانی اور اس دن حالی میں ایک گل بھی کرنا ضروری سمجھنا کہ تیمور طاہری نے سڑا بھتیجا سڑا عزیز ہے بہت اچھی محفل چلائی ہے اور انہوں نے معاون جڑے اس محفل نے اور اس انجمن نال بہت ساری موقع چودھری جاوید کیسر صاحب انہوں نے بھی میں شکر گزار ہوں اور ماشاءاللہ بہت اچھا چلنے پہ اللہ پاک سو کی مزید استعانت کرے بہت مہربانی رہا صاحب ہن بلا تاخیر محفل شیرخوانی راجا اسرار اور اظہر مغل رہ جی ہن چھیڑ نہیں مارنی شعر شروع کرو بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ سب سے پہلے میری طرف اور میرے ہم نواز ساتھی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام جس طرح تسا سارے سبانہ کی بخوبی علم ہے کہ ہر سال اے سرکار کی محفل سجائی جانی ہے
ساڑے بھائی محترم بابو وحید مراد صاحب جڑے اس انجمن نے چیئرمین ہے اور وائس چیئرمین جناب شیراز مغل صاحب اے پردیس وچو سرکار نی محفل سے جانے واسطے اس نے دیگر پوری جڑی انہاں دی کمیٹی ہے اللہ پاک انہاں دوستاں دی اور توفیق عطا فرمان سرکار نی محفل ہے سرکار نی محفل وچ اس ساری آسانی اور دعا سارے نے خوش قسمتی ہے کہ اساں اس بزم وچ حاضر ہیں چونکہ اچانک میرے بھائی شیراز مغل صاحب دیہاڑی دفتر وچ تشریف فرما ہوئے انہاں دسیا سرکار نی محفل ہے اساں امین کیتی ہے کیونکہ میرے بھائی چودری جنگیر صاحب فخر رواد جڑے تساں سارے بخوبی جاننے ہو میرے بھائی بابو وحید عمران سرکار نے دوست ہے انہاں نے بھی حکم سی کوشش کرسا کہ جس پیار جس محبت نال سرکار نے محفل سے جانے جو کوئی جاننے ہاں جتھے تک بندے نے ذہن کی رسائی ہونی ہے انشاءاللہ کوشش کرسا تساں محظوظ ہو کسی شعر نہ کہو سی بھائی محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اس ساری خوش قسمتی ہے سرکاری محفل ہے میرے نال جناب بٹھوارا بہت بڑا نا سی اللہ پاک کو نہیں اس محفل نے صدقہ ہے جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمان راجہ قمر اسلام صاحب انہوں نے شگرد خاص سے اظہر مغل صاحب انشاءاللہ تساں کی اے سجن بھی محسوس کرسی میں بھی کوشش کرسا کہ سرکار دی محفل ہے جو کچھ جاننے ہاں محبت نال او میں پیش کرسا محفل نال آغاز کرنے ہاں آواز کی دی آکھیا کہ سجنو بسم اللہ تو ہے Thank you.
جاندر بھائیاں سونے نے سان وچ جس نے قبضہ قدرت وچ ہار جاتا شاعر ہوئے بابا مرزا شیر زمان مرحوم علی شاہ شیر آواز کیا کیا کہ لا شریف بے مثل جناب کے لا شریف Oh,
تعریفاں تمام سکھتن لائق حسین زاد سچی او جو چاہیو کر سکدا بشر بابا دائم اقبال گجرات مرحوم نام بشر نا پھر اس بعد نعت نا سلسلہ شروع کرتے ہیں کیونکہ کس سونے کی خاطر محفل سجائی گئی ہے کوشش دسا تو گل زیادہ بیان کیتی جائے آواز کی جاتا گے ساري يا برسا ساري يا برسا ساري يا برسا
برجائي للأندر اشير ما بيش كم صار سكار صفرايا Oh,
ساسي حمد الله Oh,
سین کردا میرے لیے آقا انعام آتا ہے چند بول محبت رنگا رہے ہیں میرے بھائی جناب چودھری جگیر صاحب فخر رواق اور راجا بابو غریب مراد صاحب شیرال مغل صاحب انہاں سارا انتظامیہ نے دوستوں نے چاہتا ہے چند بول محبت رنگا نادر بشورنا میرے بھائی چودھری جگیر صاحب سوز آدمی بانی بابو غید بنات صاحب محمد شراز بلو چودری امتیاز ملک آفر چودری آسا
ناصر مغل سرور بابا آتف راجا عقیق نبی مغل اور فیصل بلا انہ دو سب چاند اور دیگر جنہیں بھی انہ دو سب نظر چالی بول اسلام سرکار اسلام فرمایا طلال عمر صاحب مرزا مانی صاحب فیصل نواز اور نوید مختر صاحب انہوں نے چاہت سوسن راجہ سکلین مراد صاحب انہوں نے چاہتا ہے اور طلال زفر صاحب الحاج حاکم حسین حاکم سرکار کی جو انعاد ہے اور
راجا سرور صاحب اور ساڑھے محترم جناب اللہ گتا صاحب راجا تمور تحری انہاں سجنا نے بہت سکا چاہتا ہے جناب راجا شہ زفر صاحب انہاں رچاد اور خورشید عرف بلال نکسلا تو ساڑھے بھائی مہمان انہاں رچاد الحاج حاکم حسین حاکم سرکار ہی نادا ہے سسر سکرین مراد انہاں رچاد ہے
I'm gonna make you mine.
Thank you.
I'm gonna make it.
چند بولے محبت نال پیش کرنا پھر اس بعد شعر دنیا راجا مہتاب حیدر رضا کمران صاحب اور راجا حیدر کے سبھی نصیب کی مصیبت چاہتا ہے اور میرے محترم جناب چودھری جگیر صاحب راجا باہو وید مراد صاحب اور جناب شیراز مغل صاحب اور راجا ظفر صاحب وید صاحب سے بھی چاہتا ہے مصیبت چند بول پیش کرنا کیونکہ سرکار نے محفل ہے مولا علی مشکل کشانی کل پیش کرنا لازم ہے سنگ دے کیونکہ خود سرکار فرمایا کہ جس کا ہے مولا اس کا علی مولا اور سارے مطلب راجا اللہ دیتا صاحب
علی دا سچا ملنگ جڑا ہو تا کسے میدان وچ ہاریا نہیں ਬੰਦੇ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਕਿਛੇ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ
ہاں جی بسم اللہ جناب محمد شفیق صاحب ویلکم آنے تساں کی کشمیری بابو ٹی وی تساں کی ویلکم آنے سرکار تے اللہ پاک او جان چنگا کرے صحیح تن وی حسین شاہ نا اللہ پاک معافی فرمائے دو دو بول چار چار بول بولسا ختم اور ہم یہ لے گئے جی ہاں سوا تر چار دن کا ہو رہا ہے جناب چیئرمین بابو وحید مراد صاحب چودھری جگیر صاحب اور شیراز مغل صاحب چودھری طارق چودھری ولید صاحب چودھری لطیف صاحب چودھری بلال صاحب اور شیراز مغل انہاں سجنا نے جات چونکہ انتظامیہ نے سجنا نے اساں نے گل نہ کر سکتے ایک دو بول میں ساتھوں نے پیش کرنا پھر صبح ہجروں میں جا دیا ساتھیاں ساتھیاں جاریا جاریا اللہ سجنے کیا تو مطلب پیش کرتا ہوں
مار نہیں پڑی ہے سنے رکھا ہے پورے طریقے نال کام کرو Yeah.
We'll be right back.
Thank you.
شراز مور صاحب انا سجنا چاہتا سال مدرم بشار پچی صاحب صاحب مدرم بجو انا رکھا شیرنا لکل دا میں کوشش کر رہا محبت حال اس طرح رہا کیلے پیش کر رہا We'll be right back.
باز مدر ہونا بڑا پرانا شور اور انہیں بدیجے جناب راجہ جہاز شاہیہ دلوش اور جانی گروہ پورٹا راجہ جائد صاحب راجہ واجہ صاحب جو کہ میں چھکا جائے دکھنے دوست اور چودھی ازار پتر راجہ افسر صاحب راجہ خالد کی کافتر راجہ رکھنا پزیر اور سردار افتار صاحب چودھی اختر افتاقہ اینا سارے سجانے کو چھکا چاکہ اور راجہ سجان صاحب جائے گا راجہ سارا سنائی بابا زبر اور بھوٹا بڑا بڑا شیر اگر کوئی قرآن محفل کسی دوست سے جانی چاہ رہے گی اسمانا کوئی مادرد سرداری محفل سی سارے کا جو کچھ پیش ہو سکے آسان کی دا تینکیو سو دوستو ناشتے نہ من باسا ناشتہ سارے کری جائیں ٹھیک ہے تو سہی نا دعا شرخانہ نہیں شرخانی پسند آئی سارا کاری نماری سنوئے نا دعا سارا ناشتہ کری جائے ناشتے نہ من باسا ہے